अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल है आप सबका? खैरियत से है? चले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने एक और खूबसूरत दिन दिया और माशाल्लाह ठंडा और ऐसा बेहतरीन दिन कि हम सोच भी नहीं सकते थे कि अल्लाह सुब्हाना व तआला जो है वो इस तरह दोबारा से सर्दी को लेकर आएंगे। और आप ये देखिए कि अल्लाह सुब्हाना व तआला कितने प्यारे हैं और हम पर कितना ज्यादा करम करने वाले हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने बंदों से खुश होते हैं तो उन पर अपनी रहमतें भेजते हैं, ठंडी हवाएं आती हैं, बारिशें आती हैं। बस ये दुआ करे कि अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमतों की बारिशें हो और अल्लाह करे कि इससे सब मुस्तफीद होने वाले हो, किसी को नुकसान पहुंचाने वाली ना हो। अल्लाह सुब्हाना व तआला हर उस शख्स के लिए इसको बाबरकत बना दे जो अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए और अल्लाह सुब्हाना व तआला के मोहब्बत और प्यार में ईमान के साथ एहतसाब के साथ अपने रोजों को पूरा करने के लिए लगा हुआ है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हर एक के लिए अपनी रहमतों और बरकतों के दरवाजे खोल दें और अल्लाह सुब्हाना व तआला हर एक को अपनी रहमतों और अजर अजीम से ढांप लें। आमीन या रब्बुल आलमीन। आज इंशाल्लाह हम 5वें पारे के एंड से स्टार्ट करेंगे और हमारी आयत होगी आयत नंबर 135। तो आयत नंबर 135 से हम स्टार्ट लेंगे इंशाल्लाह ताला। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कव्वामीना बिल क़िस्त। ए लोगो जो ईमान लाए हो, तुम इंसाफ के लिए डट जाने वाले और अल्लाह के लिए सच्ची गवाही देने वाले बन जाओ, खा वो तुम्हारे अपने खिलाफ या तुम्हारे वालिदैन और रिश्तेदारों के खिलाफ हो, मामले का फरीक अमीर हो या गरीब, दोनों सूरतों में तुम्हारी निस्बत अल्लाह से की तरफ ज्यादा उसका हकदार है। बस तुम नफसानी ख्वाहिशात के पीछे पड़कर इंसाफ का दामन हाथ से ना छोड़ो, और अगर तुमने तरोड़ मरोड़ कर बात की या गवाही देने से मुंह मोड़ा तो बेशक तुम जो भी अमल करते हो अल्लाह उससे खूब बाखबर है। तो पहली ये आयत बड़ी ऐसी आयत है कि जो हमारे घर घर की कहानी है। घर घर की कहानी कैसे है? बाज दफा ऐसा होता है आपका एक भाई दूसरे पर ज्यादती कर रहा होता है, बाज औकात ऐसा होता है आपकी वालदा आपकी भाभी पर ज्यादती कर रही होती है, बाज मर्तबा आपकी भाभी आपकी वालदा पर ज्यादती कर रही होती हैं। तो आप ये देखें कि हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं नहीं जी हमारे तो दोनों से ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं और हमें बीच में नहीं कूदना, मैं एक भाई को कहूंगी दूसरा नाराज हो जाएगा। इसी तरह अगर अपनी अम्मी से कहूंगी तो मेरी अम्मी का घर जो है वो दूर हो जाएगा। तो हमेशा याद रखिए आज अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ये आयत लाकर हम सबको बता दिया कि जो शख्स जुल्म कर रहा है अगर आप उसका हाथ नहीं पकड़ते हैं तो आपसे बड़ा जालिम भी कोई नहीं है, क्योंकि जालिम का अगर आप हाथ नहीं पकड़ेंगे वो जुल्म करता जाएगा तो आगे जाकर वो अपने जुल्म का जो हिसाब देगा फिर वहां पर वो आपसे भी पूछेगा कि कम अज कम मुझे रोकने पर तो कादिर थे, मुझे बता तो देते चाहे मुझे बुरा ही लगता। ये बात कोई आसान बात नहीं है, बड़ी ही मुश्किल बात है। और आप देखिए अपनी माँ को ये कहना कि आप भाभी के साथ ज्यादती कर रही हैं या अपने भाई को ये कहना कि तुम अपनी बीवी के साथ ज्यादती कर रहे हो, ये बहुत बड़ी बातों में से एक बात है। लेकिन हमें ये काम करना है क्योंकि जो बात कुरान पाक में आ गई वो फर्ज के दर्जे पर होती है और हमें अपने ये फराइज जरूर पूरे करने हैं। तो आज इसी फर्ज से हमारे पारे का आगाज हुआ है। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें अच्छी बात करने वाला और बेहतरीन बात करने वाला बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह और उसके रसूल और उसकी किताब पर ईमान लाओ जो अल्लाह ने अपने रसूल पर नाजिल की और उस किताब पर भी जो इससे पहले नाजिल की गई। और जो शख्स अल्लाह और उसके फरिश्तों, उसकी किताबों, उसके रसूलों और आखिरत के दिन का इनकार करे तो यकीनन वो बहुत दूर की गुमराही में जा पड़ा। बेशक जो लोग ईमान लाए फिर उन्होंने कुफर किया, फिर ईमान ले आए, फिर कुफर किया, फिर कुफर में कहीं बढ़ गए, अल्लाह उन्हें हरगिज नहीं बख्शेगा, ना उन्हें हिदायत का रास्ता दिखाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बहुत सारे लोगों का ये वतीरा होता है
کہ وہ اس کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ اس کو ڈیگریڈ کر دے، اس کو ڈیگریڈ کر دے. اگر فلاں شخص کچھ پڑھانے کے لیے بیٹھا ہوا ہے تو کیا کہیں گے لوگوں کو؟ وہاں تو جا کر کہیں گے کہ ہاں بھائی یہ کام کر لو اور یہ پڑھ لو یا دوسروں کو لے جاؤ، اور پھر پیچھے کیا کہیں گے کہ نہیں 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 یہ تو ہمارے فرقوں میں سے نہیں ہے، وہ فلاں شخص ہمارے فرقے میں سے نہیں ہے، وہاں کیوں چلے جاتے ہو، کیوں پڑھنے بیٹھ جاتے ہو؟ تو ایک چیز ذہن میں رکھے، یہ فرقے، یہ تقسیم، یہ توڑ مڑوڑ، یہ کچھ بھی نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اچھا اور بہترین علم لینے کی توفیق عطا فرما دے. اور یہاں پر دیکھیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کتنا زبردست بتا رہے ہیں کہ ایسا شخص کس سے بھٹک گیا ہے؟ صحیح راستے سے بھٹک گیا ہے، گمراہی کی طرف چلا گیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا اللہ جی ہمیں فرقہ فرقہ ہونے سے بچا لے، اور یا میرے پیارے اللہ جی ہمیں کافروں میں شامل نہ کرنا. آپ یہ دیکھیں کہ ایک مرتبہ اگر آپ اسلام میں آ جاتے ہیں تو کیا کر کے آتے ہیں؟ کلمہ پڑھ کر آتے ہیں نا. تو کلمہ پڑھا آپ نے اور پھر آپ مسلمان ہو گئے. اس کے بعد ایک شخص سے اگر زنا ہو جاتا ہے، ایک شخص جھوٹ بولتا ہے، ایک شخص کبیرہ گناہ کرتا ہے، تو کلمہ پڑھنے والا کافر نہیں ہوگا، کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہی رہے گا. ہاں وہ اپنے ان کبیرہ گناہوں کا حساب کتاب ضرور دے گا. تو کافر ہو جانا یہ بہت بڑی بات ہے کہ صبح میں ایمان لے آنا اور شام کو ایمان چھوڑ دینا. یہ بعض اوقات اس وجہ سے بھی ہوتا ہے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ دیکھو یہ کیسا دین ہے کہ اس میں لوگ صبح شامل ہوتے ہیں اور شام کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر شام میں شامل ہوتے ہیں اور صبح چھوڑ دیتے ہیں. تو اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دین میں ایک مرتبہ پرمننٹلی داخل ہونے والے کو جب وہ چھوڑے گا تو پھر اس کے لیے عذاب علیم کی جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بشارت دی ہے، اور ساتھ ہی مرتد کی گردن اڑا دینے کے لیے بھی کہا گیا ہے. تو اسی لیے جو مرتد ہو جائے تو پھر اس کو جو ہے وہ چھوڑا نہ جائے، بلکہ اس کو ہم نے پیچھے پڑھ لیا کہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے عذاب بھی لکھا ہوا ہے. بے شک جو لوگ ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر ایمان لے آئے، پھر کفر کیا، پھر کفر میں کئی بڑھ گئے، اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا، نہ انہیں ہدایت کا راستہ دکھائے گا. اسی لیے دوبارہ یہ آیت پڑھی ہے کہ یہ آیت ہمیں سمجھ میں آ جائے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منافقوں کو خبردار کر دیجئے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے. منافق کون ہوتا ہے؟ کلمہ گو مسلمان. کتنی بڑی بات ہے، ایک کلمہ گو مسلمان، کلمہ پڑھنے والا وہی منافق ہوتا ہے. آپ نے پہلے پارے میں منافقوں کی بہت ساری جو ہے وہ صفات دیکھ لی، اور آپ دیکھیں ہم مسلمانوں کے اندر بذات مسلمان وہ تمام صفات موجود ہے، لیکن اس کے باوجود منافق کو ہم کافر نہیں کریں گے، ہوگا وہ مسلمان ہی، لیکن اس کے اندر یہ جتنی بھی صفات ہے اگر وہ منافق کو دیکھیں، ایک کتنی بڑی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہاں پر بھی پروٹیکشن موجود ہے کہ منافق اگر اپنی غلط صفات، اگر اپنی غلط عادات کو چھوڑ دیتا ہے، اور منافق ان عادات کو چھوڑنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے معافی مانگ لیتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو بھی معاف کر دیتے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں یہ کتنی بڑی بات ہے کہ کافر کافر ہی ہے، کلمہ گو مسلمان کلمہ گو مسلمان ہی ہے، منافق منافق ہی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ ہمارے اندر جو منافقانہ روش ہے، اور اس میں سب سے بڑی روش ہمارا جھوٹ بولنا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی یہ سب سے بڑی نشانی بتائی تھی کہ وہ جھوٹ بولتا ہے. تو دعا کرے کہ یا میرے پیارے اللہ جی منافقت کی یہ تمام خصلتیں ہم سے دور فرما دے میرے اللہ، اور یا اللہ ہمیں پکے اور سچے مومن ہونے کی توفیق عطا فرما دے. اور یا میرے پیارے اللہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمیں لگتی ہیں، جو کہ بہت بڑی بڑی برائیاں ہمارے اندر سرایت کر چکی ہیں، یا اللہ ان بیماریوں کو نکالنے میں اگر آپ ہماری مدد نہیں فرمائیں گے تو یا میرے پیارے اللہ جی ہم ان بیماریوں کو دور نہیں کر سکیں گے. تو یا اللہ جی ان بیماریوں کو دور کرنے میں ہماری مدد فرما دے، اور یا اللہ جی ان بیماریوں کو دور کرنے کے لیے ہمارے لیے ہمارے مددگار بن کر ہمارے لیے کھڑے ہو جائے میرے اللہ جی، اور ان بیماریوں کو
कभी भी हमारे अंदर सरायत करने की तौफीक अता ना फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आगे ही अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कि जो मोमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त बनाते हैं, क्या वो इन काफिरों के यहाँ इज्जत तलाश करते हैं? फिर बेशक इज्जत तो सारी अल्लाह ही के लिए है। तो आप देख लें, कोई भी इस्लामी मुल्क इस वक्त, अगर हम बड़े बड़े मुल्कों को देखें, तो कोई एक भी इस्लामी मुल्क ऐसा नहीं है कि जिसने काफिर को दोस्त बनाया और काफिर ने उसके पीठ पीछे छुरा ना घोंप दिया हो। आपको पता है, सऊदी अरब ने जिस तरीके से दोस्त बनाया अमेरिका को, और आज सऊदी अरब में हर तरफ हरियाली हो जाती है और सऊदी अरब गंदम तक उगा सकता है, लेकिन उसको क्योंकि अमेरिका के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके बैठा हुआ है, गंदम उगाने का उसको अमेरिका इजाजत नहीं देता, और जहां जहां अगर कोई उगाता है वहां पूरे पूरे बुलडोजर फेर दिए जाते हैं कि तुम खाने पीने की चीजें उगा ही नहीं सकते। क्यों? क्योंकि ताकि अमेरिका उसके ऊपर होल्ड रहे। और आप देखें कि कितने अरबों डॉलर ये हमारे तमाम मुसलमानों के लिए काफी हो सकते थे, ये तमाम मुसलमानों को इतना पूरा हो सकते थे। और अगर हम मुसलमान अगर देखें तो हमें अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ऐसे प्यारे प्यारे मुल्क दिए जिनके अंदर इतनी ज्यादा ज़राअत हो सकती थी कि थोड़ा सा अगर उनको संभाल लिया जाए और थोड़ा सा यहाँ पर लोग अखलास के साथ और अल्लाह सुब्हाना व तआला के सामने रखते हुए एक बेहतरीन तरीके से काम करते, तो हमें दुनिया में कभी काफिरों की जरूरत ही नहीं थी। आप देख लें, इराक ने जाकर अमेरिका के घुटनों में बैठा और फिर देखें वहां का क्या हाल हो गया। इसी तरह हम बाकी ममालिक की तरफ देख लें, आप शाम की तरफ देख लें कि शाम ने प्रॉपर जो थी अमेरिका के साथ एक ऐसी दोस्ती लगाई फलस्तीन के लिए खड़ा होने के लिए, और आज शाम का क्या हाल है, किस तरीके से उसके ऊपर बमबारी होती है। और फिर आप बाकी तमाम मुल्कों को भी देखें कि उनका क्या हाल हो जाता है। और फिर इसी तरह हम सबको भी कहा गया कि अपनी दोस्ती के लिए अपने मुसलमानों को मुंतखब करो, गैर मुस्लिमों को मुंतखब ना करो। लेकिन अगर गैर मुस्लिम आपके पास आते हैं तो उनके साथ दिली दोस्ती रखने का हमें बिल्कुल भी इजाजत नहीं है। सिर्फ इतनी दोस्ती कि जिसमें आपका और मेरा ईमान न डगमगाए और हम ये कोशिश करें कि उनको किसी तरह से हम मुसलमान कर ले। इंशाअल्लाह ताला हमारा असल मकसद ये होना चाहिए कि अल्लाह के दीन का पैगाम वो सुन लें। और यही अल्लाह ताला ने क्या कहा, फाइनल इज्जता लिल्लाही जमिया, और उसने इस किताब में तुम्हारे लिए जो नाजिल किया, जब तुम सुनो कि अल्लाह की इन आयात का इनकार किया जा रहा हो या उनका मजाक उड़ाया जा रहा हो, तो तुम उनकी मजलिस में ना बैठो यहां तक कि वो इसके अलावा किसी और बात में मशगूल हो जाए, वरना तुम भी उस वक्त यकीनन उन्हीं जैसे हो जाओगे। बेशक अल्लाह मुनाफिकों और काफिरों सबको जहन्नुम में जमा करने वाला है। तो गौर से सुन ले, दो कैटेगरीज यहाँ पर आई हैं, मुनाफिकों और काफिरों, दोनों की कैटेगरी को अल्लाह ताला कहाँ इकट्ठा करने वाला है? जहन्नुम में। आप सबको पता है जहन्नुम के कितने दरवाजे हैं? 8 तो जन्नत के हैं, 7 ठीक है, 7 दरवाजे हैं जहन्नुम के, 8 जन्नत के हैं। तो सातों दरवाजों में अल्लाह सुब्हाना व तआला ने मुख्तलिफ औकात में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बता दिया कि जैसे ऊपर वाला जो जहन्नुम है उसमें वो मुसलमान होंगे जो कभी अच्छे काम कभी बुरे काम और अपने कामों के साथ उन्होंने मिलावट की हुई है, तो इस तरह के मुसलमान बिल्कुल ऊपर ऊपर, जिसे हम जहन्नुम कहते हैं। एक चीज ध्यान में रखें, जहन्नुम जो है ना वो इतना गहरा गड़ा नहीं है जितना गहरा गड़ा हाविया है। और फिर आगे आप अगर नाम लेते जाएं लेते जाएं लेते जाएं, और अगर आप कुरान पाक में ही जहन्नुम के नाम अगर आप देखते जाएं, तो फिर इसी तरह हमें मुख्तलिफ अहादीस से पता चलता है कि बिल्कुल जो ऊपर ऊपर होंगे वो वाले लोग होंगे कि जिन्होंने कुछ अच्छे काम भी किए हुए थे, और फिर इंशाअल्लाह ताला वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत से वहां से निकलने में कामयाब हो जाएंगे। फिर उससे नीचे कहीं काफिर होंगे, कहीं जो है वो आग को पूजने वाले, कहीं जो है वो बुद्धिस्ट, कहीं कुछ इसी तरह जहन्नुम के तबके होंगे। लेकिन सबसे नीचे किसने जाना है ये तो हम सबको पता होना चाहिए। आप देखें, आग सबसे नीचे तेज होती है कि सबसे ऊपर तेज होती है?
हम थोड़ा सा ये सोचे, अगर हम सोचे तो हम दिन रात, हमने भी वही वतीरा अपनाया हुआ है। वो जो लोग कहा करते थे ना, ये यहूद के आग जो है वो गिनती के चंद दिन हमें छुएगी, इससे ज्यादा हमें छू ही नहीं सकती। उम्मत मोहम्मदिया भी क्या सोचती रहती है, दिन रात हमें पता है जी, हमने बस जी कलमा पढ़ लिया है और बस जी इधर हमने मरना है, उधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी शफाअत करनी है, और उधर जी हम सब ने जन्नतों के आला बाला खानों तक पहुंच जाना है। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पूरे खानदान को इकट्ठा किया था, और पूरे खानदान को इकट्ठा करके क्या कहा था कि ए मेरी पुप्पी, ए मेरी बेटी, अपने अमाल की फिक्र कर लो, क्योंकि वहां पर मैं भी तुम्हारे काम नहीं आऊंगा। तो हमारे पीछे कौन खड़ा हुआ है, जरा गौर से सुने। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ करे कि या अल्लाह, ये जो मुनाफिकों की सारी सिफात है, या अल्लाह जी ये हमारे अंदर से निकालने में हमारी मदद फरमा दे, और या अल्लाह जी हमें मुनाफिक होने से बचा ले, और या अल्लाह जी इन सिफात के और हमारे दरमियान में जमीन और आसमान की दूरी कर दे, और या अल्लाह जी हमें जहन्नुम की आग से भी बचा लेना, और या अल्लाह हमें बाकी जहन्नुमों की आग से भी बचा लेना, और या अल्लाह आग से बचाकर हमें जन्नतों में दाखिल फरमा देना। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कि और वो लोग तुम्हारे अंजाम का इंतजार करते रहते हैं, फिर अगर तुम्हें अल्लाह की तरफ से फतह हो तो वो कहते हैं क्या हम तुम्हारे साथ ना थे, और अगर काफिरों को कुछ गलबा मिले तो उनसे कहते हैं क्या हम तुम पर गालिब ना आने लगे थे, और क्या हमने तुम तमाम मोमिनों को नहीं बचाया। फिर क़यामत के दिन अल्लाह तुम्हारे दरमियान फैसला करेगा। अल्लाह काफिरों को मोमिनों के खिलाफ हरगिज कोई रास्ता नहीं देगा। तो गौर से सुन ले कि अगर आप काफिरों के खिलाफ डट कर खड़े हो जाते हैं और उनको दोस्त नहीं बनाते, तो इस आयत को अंडरलाइन कर ले कि अल्लाह सुब्हाना व तआला काफिरों को कभी भी मोमिनों के ऊपर सबकत नहीं देंगे, और मोमिनों के निकलने का रास्ता अल्लाह सुब्हाना व तआला बनाएंगे। हमारा सबसे बड़ा मसला क्या है, अल्लाह सुब्हाना व तआला पर हमारा तवक्कुल ही पूरा नहीं है, जिसकी वजह से हम काफिरों की तरफ चले जाते हैं, और फिर वो हमें ऐसी मार देते हैं कि आज आप देख ले कि मुल्क जो है वो तबाही के धाने पर आकर खड़ा हो गया है। बेशक मुनाफिकीन अल्लाह को धोखा देते हैं, मगर हकीकत ये है कि अल्लाह ने उन्हें धोखे में डाल रखा है, और जब वो नमाज के लिए खड़े होते हैं तो दिल ना चाहते हुए लोगों को दिखाने के लिए खड़े होते हैं, और अल्लाह को तो बस थोड़ा ही याद करते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, खड़े हो गए, उठ गए, बैठ गए, फिर ऊंचे हो गए, नीचे हो गए। आप देख ले हमारी नमाजों का क्या हाल है। हम अगर बाजमात भी पढ़ते हैं, थोड़ा सा रकू लंबे हो जाए हमारी सांसें रुक जाती हैं, थोड़ा सा सजदे लंबे हो जाए हमें लगता है सजदे में ही हमारा दम निकल जाएगा, थोड़ा सा क़याम लंबा हो जाए हम कहते हैं ना जी इधर हमने और जो है वो तरावी पढ़ने के लिए नहीं जाना, ये तो इतना लंबा लंबा क़याम कर देते, ये तो सबसे ज्यादा देर से जो है ये छोड़ते हैं हमें। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि मुनाफिक के बारे में क्या बताया। नमाज के लिए क्या करता है, ठूंगे मारता है, थोड़ी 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 थोड़ी। एक दफा एक सवाल मेरे पास आया था कि हम क़याम में कितनी आयतें पढ़ सकते हैं, मैंने कहा 3। कहती ओ जबरदस्त, सूरतुल कौसर जो है ना बड़ी आसानी से मैं पढ़ लूंगी। मैं कहा सुभान अल्लाह, हम तो कहते हैं कुल वल्लाह ही हर आयत में मत पढ़ो, कम अज कम, ठीक है पढ़नी है जरूर पढ़ो, कम अज कम कुरान पाक का इतना थोड़ा सा हिस्सा तो हिफ्ज कर लो कि और कुछ नहीं तो नमाज में मजा आए। लेकिन आप देखिए हमने पहले तो हम कुल वल्लाह पर लगे हुए थे, अब हम सूरतुल कौसर पर लग गए हैं, फिर आगे देखे हम और छोटी आयतें ढूंढेंगे और फिर हम उनकी तरफ लग जाएंगे। मैं बहुत ज्यादा दिनों से ये फील कर रही हूँ और आज दिल करता है कि हम सब आपस में ये बात करें। आप देखें जू पहले जिस तरीके से रमजान की हम खुशियां मनाते थे, थोड़ा सा ये जरा सा गौर करें आप लोग भी। मुझे नहीं पता और सबके दिलों की क्या कैफियत है या क्या कुछ है, या हमारे अंदर मुनाफकत ज्यादा आ गई है, लेकिन मैं ये जरूर डिस्कस करना चाहती थी कि मुझे अपने चारों तरफ हर तरफ जहां कहीं पर भी मैं यही देखती हूँ कि इधर आपका रमजान आने वाला होता था, एक खुशी होती थी, एक इत्मीनान होता था, एक मोहब्बत होती थी, एक कमरों का भर जाना होता था, एक लोगों का उठकर नेकी के कामों के लिए भागना होता था, दौड़ना होता था, एक नेकियों में सबकत करने के लिए हम सबके दिल चाहते थे, ऐसे ही था। लेकिन आप देखें
आहिस्ता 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 जो जो हम कुर्बे क़यामत के करीब करीब चलते चले जा रहे हैं, तो हमारे कुरान पढ़ने वालों की तादाद कम होती चली जा रही है, हमारे दीन को समझने और समझाने वालों की तादाद कम होती जा रही है, हमारे नमाजों में खुशू और खुजू करने वालों की तादाद कम होती चली जा रही है। और इस साल आप रमजान में देखें, हर काम जो है जिस किसी से पूछो वो लगे मारे जो है वो काम करता चला जा रहा है, और हर शख्स यही कह रहा है बस क्या करें, सुबह हो रही है, शाम हो रही है। आज आप देखिए तीसरा रोजा हो गया, तीसरे रोजे के 11:45 भी हो गए, और आप देखिए एक दिन आएगा आखिरी रोजा भी आ जाएगा और ये नेकियों और बरकतों का महीना भी हमसे चला जाएगा। तो खुदारा इसमें हम अपने आप को थोड़ा सा तो इतना तो कर ले। देखिए बाज दफा ऐसा होता है कि वाकई ही सुस्ती आती है, लेकिन हर टाइम सुस्ती, हर वक्त सुस्ती, हर वक्त उसी सुस्ती के अंदर पड़े रहना, हर वक्त कुरान भी पढ़ रहे हैं तो इधर गिरे हुए हैं उधर गिरे हुए हैं, काम भी कर रहे हैं तो कोई इधर गिर के कर रहा है उधर गिर के कर रहा है। हम अल्लाह सुब्हाना व तआला को क्या दिखाना चाहते हैं? अल्लाह ताला को हमारे दिलों के हाल नहीं पता। आप में से जो लोग तरावी के लिए नहीं आते, आप देखिए वो फुर्तियों में तरावी पढ़ते हैं, तो आप 10 बजे तक क्यों नहीं सोते हैं? क्यों रात के 2-2 बजे तक जागते हैं और 3-3 बजे तक जागते हैं और फिर अपनी रातों को भी खराब कर रहे हैं? आपके लिए क्या कहा गया कि रात क़याम के साथ अगर तुमने नमाज पढ़ ली और सुबह फजर की नमाज जो है वो तुमने पढ़ ली अपनी जमात के साथ, रात की जमात के साथ नमाज, सुबह की जमात के साथ नमाज, औरतों पर तो जमात है ही नहीं, तो औरतें क्या करें? वो रात की नमाज पढ़ी और सुबह की नमाज पढ़ी तो सारी रात की क़याम का जो है वो उनको अजर मिल जाएगा। अब इस बात को कोई ये दलील ना बना ले कि तरावी पढ़नी ही नहीं है, अजर तो वैसे ही मिलेगा, जितनी मेहनत उतना फल। तो आप ये देखिए क्या वजह है कि हम दिन ब दिन सुस्त होते जा रहे हैं, हम दिन ब दिन हर काम जो है ना जिससे पूछो वो कहते हैं मेरे दिल में जोर ही नहीं है। हालांकि अल्लाह सुब्हाना व तआला मौसम भी दे रहे हैं, अल्लाह ताला ने कैसा आपको जो है वो हिम्मत भी देता है और ताकत भी देता है। ये देखें कि हमारे जवान बच्चों के अंदर भी जोर नहीं है, जरा सा आप उनको अफ्तार के बाद हिलाए, हिलने तक की ताकत नहीं होती, और वही माएँ लगी हुई हैं और वही सब लगे हुए हैं। माएँ भी क्यों लगी हुई हैं? अगर कोई और काम करने के लिए मिल जाए तो माएँ भी बैठ जाएंगी। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला से कुव्वत और ताकत मांगे, अपने आप को मुनाफिकीन की सफ में खड़ा ना करे और खुदारा मल्टीविटामिन्स लिया करें। ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो आप लोगों को गिराएगी, ये आपके रोजों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप सहरी में विटामिन सी विटामिन ई ले लेते हैं तो यकीन जाने कि अल्लाह सुब्हाना व तआला आपके जिस्मों को इतनी ताकत दे देते हैं। और ये दुआ करके लिया करें ना, उसको ऐसा वो मेडिसिन तो है ही नहीं, विटामिन है, तो आप देखिए कि उसको इसलिए लिया करें कि या अल्लाह कल के रोजे के लिए मैंने भागना है, मैंने दौड़ना है, मैंने बैठकर कुरान पढ़ना है, मैंने खुशी से कुरान पढ़ना है। तो या मेरे प्यारे अल्लाह जी मुझे कुरान के लिए, मुझे नमाज के लिए, मुझे अपने रास्ते में खड़े होने के लिए या अल्लाह जी इतनी कुव्वत और ताकत दे दे कि मैं मुनाफिकीन की सिफ्त में शामिल ना हो जाऊं। और आप देख लें यहाँ से जाकर हमारी जोहर की नमाज का क्या हाल होता है। वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम हमारा जो है ये तो जन्नत के खजानों में से है, ये तो आपकी पूरी बॉडी को जो है वो कुव्वत और ताकत देता है। जो नहीं ले सकते मल्टीविटामिन वो इसकी तस्बीह लें, एक सुबह पढ़े एक शाम पढ़े, लेकिन इस वक्त हमारे जिस्मों को जरूरत है अपने आप को मुनाफिकीन की लिस्ट में शामिल ना करें और अपनी नमाजों को खूबसूरत और बेहतरीन बनाने की पूरी पूरी कोशिश किया करें। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हाना व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी बता दिया कि जो मुनाफिक होता है उस पर इशा और फजर की नमाज बहुत ज्यादा भारी हो जाती है। तो जो ये दो चीजें अगर किसी में हो तो उसके लिए भी मुनाफिकत का जो है वो उस पर भी टैग लग सकता है। फिर इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की नमाज ये है कि वो नमाज को देर के करता रहता है। अब आप देखिए हम लोग भी करते हैं, हम सब करते हैं, हम पहले कहते काम खत्म कर लें
اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم نماز پڑھیں گے تو آپ دیکھیں وہ نماز کو ڈیلے کرتا جاتا ہے. یہ حدیث ہے بالکل. اور آخری وقت میں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کیا کرتا ہے, نماز کو دیر کرتا ہے حتیٰ تک کہ سورج شیطان کے دو سینگوں کے درمیان آ جاتا ہے. عصر کی نماز کے بارے میں بات آ رہی ہے. اور اس کے بعد وہ اٹھتا ہے اور 4 ٹھونگے مارتا ہے اور اس کے بعد وہ اپنی نماز کو ادا کرتا ہے. تو وہ ٹھونگے آپ خود دیکھیں کہ کہاں قبول ہوتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ جی ہم جو یہ ٹوٹی پھوٹی نماز پڑھ لیتے ہیں اس کو بھی قبول فرما لیں, اور یا اللہ جی ہمیں اپنے تمام کام کا چھوڑ کر نماز پڑھنے والوں میں شامل فرما دے, اور یا اللہ جی ہمیں بہترین نماز پڑھنے والا اور بہترین طریقے سے اپنی نمازوں کو خشوع اور خضوع پیدا کرنے والا بنا دے. آمین یا رب العالمین. اور وہ اللہ کو تو وہ صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اور پھر وہ اللہ کو بہت تھوڑا ہی یاد کرتے ہیں. وہ کفر اور ایمان کے درمیان ڈاواں ڈول ہیں, نہ پورے اس طرف نہ پورے اس طرف. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جسے اللہ گمراہ کر دے آپ اس کے لیے ہرگز کوئی راہ نہ پائیں گے. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بناؤ. بار بار کہا جا رہا ہے. کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف کاروائی کے لیے کھلی حجت دے دو؟ بے شک منافقین دوزخ کے سب سے نچلے طبقے میں جائیں گے اور وہاں ان کے لیے ہرگز کوئی مددگار نہ ہوگا. اللہم اعذنا منہم اللہم لا تجعلنا منہم, سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے توبہ کی اور اپنی اصلاح کر لی. اب دیکھ لیں منافق توبہ کر لے اور اصلاح کر لے تو اور تھام لیا اللہ کے دین کو اور اپنا دین اللہ کے لیے خالص کر لیا تو ایسے لوگ مومنوں کے ساتھ ہوں گے. سبحان اللہ. اور اللہ مومنوں کو جلد بہت بڑا اجر عطا کرے گا. اگر تم شکر کرو ایمان لے آؤ تو اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا, اور اللہ قدردان اور خوب جاننے والا ہے. ماشاءاللہ 5واں پارہ تکمیل ہوا. تکبیر. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. الحمدللہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایک اور بہترین دن دیا اور ایک اور پارے کی تکمیل کرنے کی ہمیں عزت ہوتی ہے. یہ بہت بڑی جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے کسی بھی بندے کو دیتے ہیں اور شرف بخشا, اور اپنی بندوں کی اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی اللہ تعالیٰ قدردانی بھی فرماتے ہیں جو کیا کرتے ہیں, اللہ کے کلام کو اچھے طریقے سے سنتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا کر لیتے ہیں کہ یا میرے پیارے اللہ جی آپ نے جو ہمیں یہ عزت بخشی, اللہ جی آپ نے جو ہماری یہ قدردانی کی, یا اللہ جی جو آپ ہمیں اتنا یہ خوبصورت کلام دے رہے ہیں, یا اللہ جی اس کلام کی بدولت ہمارے سب گناہوں کی معافی فرما دے, اور یا اللہ جی ہمیں اپنے بہترین بندوں میں شامل فرما لے. جی 6واں پارہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول. اللہ اونچی آواز میں برائی کی بات کرنے کو پسند نہیں کرتا مگر جس پر ظلم کیا گیا ہو اسے اجازت ہے, اور اللہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے. اگر تم کھلے طور پر کوئی نیکی کرو یا چھپا کر کرو یا برائی سے درگزر کرو تو اللہ بہت معاف کرنے والا اور بڑی قدرت والا ہے. تو یہاں پر ہم سب کو ایک طریقہ بتا دیا گیا کہ جب بھی کسی کے اندر کوئی برائی دیکھو, آپ دیکھیں ہم سب کے اندر کوئی نہ کوئی برائی موجود ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی ایسی غلط کام, کوئی نہ کوئی ایسی غلط بات, کوئی نہ کوئی ایسی غلط چیز ہم سب سے ظاہر بھی ہو جاتی ہے اور وہ کسی نہ کسی کے سامنے بھی آ جاتی ہے. کیا طریقہ تھا؟ علیہ اعلان 4 بندوں میں بیٹھ جاتے تھے اور کیا کہتے تھے, آپ نے یہ کیا ہے اب آپ اپنی اصلاح کریں. اب وہ 4 بندوں کے اندر ایک چیز ذہن میں رکھیں, جب بھی آپ کسی کی اصلاح
4 बंदों में 10 बंदों में करेंगे, आप उसकी इस्लाह नहीं कर रहे, आप उसकी गर्दन काट के आप उसको बुरी मौत दे रहे हैं। ये चीज ध्यान में रखें, क्योंकि वो 4 बंदे, बुराई किसको पता था? आपको पता था ना कि एक शख्स से बुराई हो गई। अब वो 4 बंदे जो उस बुराई से ना आशना थे, आपने उनको भी जाके उस शख्स की बुराई बता दी, और कल को वो फिर उसी बुराई के साथ ताना अगर देते हैं तो सबसे बड़ा गुनाह किसके ऊपर है? आपके अपने ऊपर। तबलीग का तरीका क्या है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था? सहाबा इकराम का तरीका क्या था? एक सहाबी के सामने एक शख्स ने वुजू किया तो सहाबी ने उसे रोका और उसको कहा, जरा देखो मैं जैसे वुजू कर रहा हूं क्या मैं ठीक कर रहा हूं? आप देखिए कितनी प्यारी बात थी। सहाबी उसको सिखाना चाह रहे थे, या उसको बाजू से पकड़ते और उसको कहते तुमने वुजू ठीक नहीं किया, तो सहाबा थे, बंदा तो कुछ भी ना कहता, वो कहता हाँ बिल्कुल ठीक कह रहे, सहाबी हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की संगत में रहे हैं, तो इनको तो माशाल्लाह आता है, इल्म मौजूद है। लेकिन उसके बावजूद क्या कहा उसको कि देखो कि मैं वजू ठीक कर रहा हूं। तो फिर उस शख्स ने अपना वजू जो ही देखा, उसने सहाबी को वजू करते, उसको दिल में आया अच्छा असल वजू तो ये है। फिर इसी तरह आप देखें कि एक शख्स मस्जिद में नमाज पढ़ रहा था, उसने नफल पढ़े, तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 लोगों में नहीं कहा, उस बंदे को कहा, क्या कहा? तुम्हारी नमाज नहीं हुई, जाओ दोबारा पढ़ाओ। वो दोबारा गया, और जिस वक्त तक उस शख्स ने खुद नहीं कहा, 3 मरतबा नमाज पढ़कर आया, और जिस वक्त तक उस शख्स ने खुद नहीं कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बता दीजिए मेरी नमाज में क्या कमी बेशी है, उस वक्त तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको मुअल्लिम बनाकर भेजा गया था, वो उन्होंने अपनी जुबान नहीं खोली है। मैं सबसे ज्यादा एक बात कहूंगी, और वाकई ही सबसे पहले तो मैं अपने लिए कहती हूँ, फिर मैं किसी और के लिए कहती हूँ, हम बाहिसियत माँ अपने बच्चों की रोजाना गर्दनें काटती हैं। कैसे? हम पहले, सबसे पहले हम बता रही होती हैं अपने रिश्तेदारों को, देखो इसके अंदर ये गंदी आदत है, देखो ये देर तक सोता है, देखो ये फजर नहीं पढ़ता है, देखो ये अपनी तालीम के लिए, पढ़ाई के लिए नहीं बैठता। हमारे लिए मजाक होता है ना हम माओं के लिए, बजाय इसके कि हम बच्चों को पकड़ते, उनको एक साइड पर लेकर जाते और हम उससे कहते कि बेटा तुम्हारे अंदर ये खराबी है। मैं पहले अपने आप को कह रही हूँ, मैं किसी माँ को पॉइंट आउट नहीं कर रही हूँ, ये खराबी मेरे अपने अंदर भी मौजूद है। तो क्या है, हम अपने बच्चे को साइड पर नहीं लेकर जाते, हम उसको साइड पर ले जाकर कभी भी नहीं कहते कि बेटा ये आपने गलत काम किया। 10 लोगों के बीच में हम अपने बच्चे को बिठाते हैं, ऐसा ही है ना? अपने और कुछ नहीं तो बहन भाइयों के बीच में उसको बिठाते हैं, और फिर हम उसे बताते हैं कि ये तुम्हारी खराबी है। सबसे बड़ा बच्चा भी हो तो छोटे बहन भाई उसका मजाक उड़ा रहे होते हैं, होता है ना हमारे घरों में, हम सबके घरों में यही मौजूद है। तो सबसे पहले तो ये देखें कि आज देखें हम बड़े अरसे से बात कर रहे हैं कि औरत ऐसी हो तो वो बात करे, और ये जुल्म हो वो जुल्म हो। हम अपने घरों की जुल्म को भी तो देखें जो इस आयत के ऊपर पूरे आ रहे हैं। हम अपने बच्चों का क्या हाल करें, हम अपने शागिर्दों का क्या हाल करें, हम अपने टीचर्स का क्या हाल करें। आपको पता है आजकल स्कूल्स में टीचर्स को बैठने के लिए चेयर नहीं दी जाती, सब बच्चे उनके सामने जो है वो बैठे हुए होते हैं, सब बच्चों के लिए चेयर मौजूद है। और बड़े बड़े स्कूल में टीचर सारा दिन खड़ा होकर पढ़ाता है, टीचर के लिए चेयर मौजूद नहीं होती है, टीचर बैठ नहीं सकता है, और जरा टीचर बैठे तो उसकी एक्सप्लेनेशन कॉल हो जाती है। आपको पता है 9th-10th के बच्चे जरा सा टीचर कुछ कहकर देखे, उनके लिए फौरन वो ऑफिस में पहुंच जाते हैं, और सबसे पहला अलम बच्चा क्या बुलंद करता है, ये टीचर हमारे दिए हुए पैसों पर तनख्वाह लेता है। यही होता है ना। और जो जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं, जैसे जैसे बड़े बड़े स्कूलों में होते हैं, हम अपने बच्चों को हम खुद बता रहे होते हैं, अच्छा तुम्हारे टीचर ने तुम्हें ऐसे कहा, सब्र करो मैं तो कल आके उससे पूछता हूं ना, मैं फीस ना दूं तो ये तनख्वाह कहां से लेकर जाएगा। हमारा निजाम भी ऐसा हो चुका हुआ है। तो खुदारा हम सब अगर कुछ भी नहीं कर सकते, देखें इन आयतों में से एक एक आयत लेनी है ना, तो हम माओ की ये घुट्टी के अंदर पड़ गया हुआ है। हमने अगर अपने किसी भी बच्चे को कुछ भी बताना है, हमने किसी को, अपनी नंद को बताना है, अपनी भाभी को बताना है, अपनी वालदा तक को भी बताना है, अपने भाई को भी बताना है, तो जहां हम 6, 7, 8, 10 लोग इकट्ठे होते हैं ना,
وہی ہم بیٹھ کر بتاتے ہیں، ہاں دیکھو تم نے یہ کیا، پھر تم نے یہ کیا، اور تم نے یہ کیا، اور تمہارے اندر یہ برائیاں. اس کا اثر دیکھے کیا ہوتا ہے، رشتے کٹ جاتے ہیں، لوگ دشمنی پیدا ہو جاتی ہے. لیکن یہی اگر آپ اس کو علیحدہ لے جاتے اور کہتے دیکھو یہاں تمہاری غلطی تھی، اور تھوڑا سا سمجھا دیتے اور آپ اس کو بتا دیتے، اور اسپیشلی اپنے بچوں کے لیے، اور 4 بندوں میں اگر ذہن میں رکھ لیں یہ تبلیغ کا اصول ہے. اور ماشاءاللہ آپ سب لوگ آج 5 پاروں کے ماشاءاللہ سے معلم ہو چکے ہوئے ہیں. جس نے اچھے طریقے سے پڑھ لیا وہ ماشاءاللہ تو علم ہے نا. معلم کس کو کہتے ہیں؟ علم والے کو کہتے ہیں. آپ نے 5 پاروں کا علم لیا ہے نا، تو ہو گئے نا آپ علم والے. تو آپ دیکھ لیں کہ آج اگر آپ آگے کسی کو بھی علم دیتے ہیں، دینے کے لیے جا رہے ہیں، تو خدارا اس کی چھوٹی بڑی جو غلطیاں ہیں ان کو لوگوں کے بیچ میں بیٹھ کر پوائنٹ آؤٹ نہ کریں. اور آج ہم یہی بیٹھ کر عزم کر لیں کہ کم از کم ہم اور کچھ نہیں تو اپنے بچوں کو بے عزت ہونے سے بچا لیں. پھر آپ دیکھیں کہ ہماری نسلیں جو ہے وہ کس طرف چل پڑی ہیں. وہ عزت مانگتی ہیں، بچوں کی بھی عزت ہوتی ہے، اور ہم ان کی عزت کو لوگوں کے سامنے، ہر ایک کے سامنے اتار کر پھینکتے ہیں. میرا بچہ تو یہ کرتا ہے، میرا بچہ تو یہ کرتا ہے، میرا بچہ تو یہ کرتا ہے. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، جب ہم کہتے ہیں نا یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، یہ کرتا ہے، پھر بچہ کہتا ہے ٹھیک ہے میں تو ہوں ہی برا، آ جاؤ پھر میں اب یہ کر کے دکھاؤں، آ جاؤ والدین پھر میں اب یہ کر کے دکھاتا ہوں. تو اسی طرح اگر کوئی بڑا ہے، کوئی چھوٹا ہے، کوئی مرتبے میں اعلیٰ ہے، کوئی ویسے ہی آپ سے بڑا چھوٹا ہے، کوئی بزرگ ہے، ان کو بتانے کے لیے تو اور بھی زیادہ احتیاط، اور بھی زیادہ اس طرح کی چیز، کیونکہ قرآن پاک میں جو چیز آئی وہ کیا ہے، فرض کا درجہ رکھتی ہے. تو آج ہمارے یہ فرائض میں شامل ہو گیا کہ ہم لوگوں کی عزتیں لوگوں کے سامنے نہ اچھالیں، بلکہ آپ کا قرآن پاک پڑھنے میں غلطی ہو سکتی ہے، اجتماعی غلطیوں میں یہ ہو سکتا ہے، تو سب کے سامنے ٹھیک کروانا ایسا کوئی بری بات نہیں ہے. ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ صحیح طریقے سے سمجھا دیا جائے، لیکن کوشش یہی ہونی چاہیے کہ اجتماعی کے بجائے اگر فردن سارا کام کیا جائے تو سیکھنے والا زیادہ اچھا، زیادہ بہترین طریقے سے سیکھے گا، آپ کا مشکور بھی ہوگا، شکر گزار بھی ہوگا، اور آئندہ وہ کام نہ کرنے کے لیے وہ توبہ بھی کرے گا. لیکن اللہ اعلان کریں گے تو وہ کہے گا ٹھیک ہے آئندہ بھی میں یہ کام کروں گا اور ضرور کروں گا. اب تو تم نے مجھے سب لوگوں کے سامنے ٹھپا لگا ہی دیا، اب تو یہ کام کرنے کی میرے پاس جو ہے وہ تم نے خود سند دے دی، اپنے سگنیچر بھی کر دیے، اور بار بار بولتے چلے جا رہے ہو. تو پھر وہ شخص ضرور بالضرور یہ کام لوگوں کے سامنے کرتا ہے. اور آگے ہی دیکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کتنا پیارا بتا دیا، غلط باتوں کو پروموٹ نہ کرو، غلط چیزوں کو پروموٹ نہ کرو. ہمارے میڈیا کو دیکھ لے کہاں سے باتیں اٹھاتا ہے اور کہاں تک ہماری باتیں پہنچ جاتی ہیں. ایک غلط کام ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے، آپ دیکھیں ایک دور میں آیا تھا کہ کچھ لوگ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سونا ڈبل کرتے ہیں اور آپ کو دے دیتے ہیں. آپ دیکھیں ایک بات اٹھی اور آپ دیکھیں کہ ہے پاکستان کا کوئی بھی شہر ایسے جہاں پر کوئی لٹا ہوا شخص نہ ہو. ایک بات، اچھا لوگوں کو آئیڈیا آ گیا، اچھا یہ برائی ایسے بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح اگر آپ نیٹ پر چلے جائیں، ایک شخص ایک برائی آپ کو دکھاتا ہے، وہ برائی آپ کی آتی ہے میڈیا میں، وہ برائی، اس برائی کے اوپر لوگوں کی آوازیں بلند ہونا شروع ہو جاتی ہیں، اس برائی کے اوپر جو ہے وہ پورا میڈیا بولنا شروع ہو جاتا ہے. دوسرے دن وہ برائی اتنی عام ہو جاتی ہے کہ وہ برائی ہمیں برائی لگتی ہی نہیں. دوسرا ایک چیز ذہن میں رکھیں، جب ہم بری بات کے لیے اپنی آواز اعلان اٹھاتے ہیں تو وہ بری بات معاشرے میں ایسے پھیل جاتی ہے کہ معاشرے کے لوگوں کو وہ برائی اب برائی لگتی ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں ایک دور تھا کہ اگر کوئی پریگننٹ ہو جاتا تھا تو گھروں کے اندر مجال ہے کہ جو بہویں ہیں وہ ساسوں سے بھی آنکھ ملا لیں یا وہ اپنی والدہ کو بھی بتا دیں. آج کل ڈرامہ دیکھ کر چھوٹا سا بچہ بھی آپ سے پوچھتا ہے کہ شادی ہو گئی ہے، اب یہ پریگننٹ کب ہوں گی. آپ دیکھیں برائی ہے نا، ہمارے اندر پھیل گئی نا. ایک وقت تھا کہ شرم تھی، حیا تھی، ہمیں ایک دوسرے سے حیا آتی تھی. اب تو بچہ اپنی ماں سے پوچھتا ہے یہ ساری باتیں.
ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, वो क्यों हुआ। और अब माएँ भी अल्लाह बताती हैं, और बताना चाहिए भी अपने बच्चों को इस दौर के हिसाब से, वरना वो बाहर से सीखेंगे। जी, अल्लाह ताला हमें आगे भी शर्मो हया वाला बना दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। और बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों का इनकार करते हैं और चाहते हैं कि वो अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक करें, वो कहते हैं हम बास पर ईमान लाते हैं और बास का इनकार करते हैं, वो चाहते हैं कि उनके दरमियान कोई राह इख्तियार करे, वो ही लोग हकीकी काफिर हैं। हमने काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। तो ये नहीं हो सकता कि आप किसी रसूल को माने और किसी को ना माने, सबका मानना बहुत जरूरी है। और जो लोग अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाए, उन्होंने उनमें से किसी एक के दरमियान भी तफरीक की, वो ही लोग हैं जिन्हें अल्लाह जल्द उनका अजर देगा। और किसी एक के दरमियान भी तफरीक नहीं की, वो ही लोग हैं जिन्हें अल्लाह जल्दी उनका अजर देगा। और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और बहुत रहम करने वाला है। या अल्लाह जी हमारे लिए भी बख्शने वाले और रहम करने वाले हो जाएं, आमीन या रब्बुल आलमीन। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहले किताब आपसे तकाजा करते हैं कि आप उन पर आसमान से एक किताब उतार लाए। चुनाचे उन लोगों ने मूसा से इससे भी बड़ा तकाजा किया था। उन्होंने कहा था, ऐ मूसा, हमें अल्लाह बिल्कुल आंखों के सामने दिखा। फिर उनके जुल्म की वजह से कड़ाके की बिजली उन पर आ पड़ी थी, ये हमने सूरत बकरा में पढ़ा है। फिर उनके पास खुली निशानियां आ जाने के बाद उन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया। फिर इस पर भी हमने उन्हें माफ कर दिया। हमने मूसा को खुला गलबा अता किया और हमने उनसे इकरार लेने के लिए उन पर तूर पहाड़ बुलंद किया। और हमने उनसे कहा कि शहर के दरवाजे में सजदा करते हुए दाखिल हो जाओ। हमने उनसे कहा कि हफ्ते के दिन में ज्यादती ना करना। हमने उनसे पुख्ता अहद लिया। फिर हमने उन पर लानत की, इसलिए कि उन्होंने अपना अहद तोड़ा, अल्लाह की आयतों का इनकार किया, नबियों को ना हक कत्ल करते रहे। उन्होंने ये कहा कि हमारे दिल पर्दों में है, लेकिन अल्लाह ने उनके कुफर की वजह से उनके दिलों पर मोहर लगा दी। चुनाचे वो ईमान ही नहीं लाते मगर बहुत थोड़े से। और हमने उन पर लानत की उनके कुफर की वजह से और मरियम पर बहुत बड़ा बहतान लगाने की वजह से। ये कहते थे नाउज़बिल्ला हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने जिना किया है, नाउज़बिल्ला। और हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को ये जोड़ते थे, उन्हीं के खालाजाद भाई थे जो रिश्ते में लगते थे उनके साथ। तो आप ये देखें कि ये इतनी बड़ी बात थी कि जो इन्होंने इसके ऊपर लगाई। और इसी तरह यहूद नाउज़बिल्ला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को वलदुज़्ज़िना से भी पुकारते थे। यहूद इस हद तक आगे बढ़ चुके हुए थे और इसीलिए वो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाते थे। और क्या हुआ कि उन्होंने उनके कुफर की वजह से और मरियम पर बहुत बड़ा बहतान लगाने की वजह से और उनके ये कहने की वजह से कि हमने मसीह ईसा इब्ने मरियम अल्लाह के रसूल को कत्ल किया। मुसलमानों का क्या अकीदा है? उन्होंने ना उन्हें कत्ल किया, ना उन्हें सूली चढ़ाया, बल्कि उनको शुबे में डाल दिया गया। और बेशक जिन्होंने ईसा के बारे में इख्तिलाफ किया वो जरूर उनके मुतल्लिक शक में रहेंगे और उन लोगों के पास उनके बारे में कोई इल्म नहीं सिवाय गुमान की पैरवी के। और उन्होंने यकीनन उन्हें कत्ल नहीं किया। आयतें अंडरलाइन कर ले, मुसलमानों का अकीदा ये होना चाहिए। और उन्होंने यकीनन उन्हें कत्ल नहीं किया, बल्कि अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया। अल्लाह बड़ा जबरदस्त और बहुत हिकमत वाला है। और अहले किताब और अहले किताब में से कोई भी ऐसा ना बचेगा जो हजरत ईसा पर उनकी मौत से पहले ईमान ना ले आए। आप ये देखें, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम किसकी शरीयत लाएंगे? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो जितने लोग क्रिश्चियंस होंगे, हम आज इंशाल्लाह आखिर में पढ़ेंगे कि जितने क्रिश्चियंस होंगे वो सब के सब ईमान लेकर आएंगे। किस पर? मुसलमान होंगे वो, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी मुसलमान होकर आएंगे, क्रिश्चियन बनकर नहीं आएंगे। और यही शरीयत होगी। और आप देखें कि आज कितना जबरदस्त हमें पता चल गया कि आसमानों पर पूरा पूरा भी उठा लिया और क़यामत के करीब जो भी क्रिश्चियंस होगा वो सब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर उनकी मौत से पहले ईमान लेकर आएगा। और क़यामत के दिन वो इन सब पर गवाह होंगे। कौन? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। फिर जो लोग यहूदी हुए, उनके जुल्म की वजह से उनके अक्सर लोगों को अल्लाह की राह से रोकने की वजह से हमने उन पर कुछ पाक चीजें हराम कर दी जो पहले उनके लिए हलाल थी। और इस वजह से भी कि वो सूद लेते थे, हालांकि उन्हें इससे मना किया गया था। और इस वजह से भी
کہ وہ لوگوں کا مال ناحق کھاتے تھے اور ہم نے ان میں سے کافروں کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ تو ایک چیز ذہن میں رکھیں، سودی نظام جو ہے یہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ یہودیوں کی طرف سے آیا ہے۔ یہ ہم سب کو پتا ہونا چاہیے، اسلام کا نظام سودی نہیں تھا، یہ یہود کا نظام تھا۔ آپ کو پتا ہے اسلام جب تھا تو اس وقت ہم سب جانتے ہیں نا، جو پیسہ ہوتا تھا وہ کیا ہوتا تھا؟ چاندی اور سونے کے سکے ہوتے تھے نا، ہم دیکھتے ہیں نا، درہم تھا، دینار تھا، سب چاندی اور سونے کے سکے تھے۔ لیکن یہود نے ایسا زبردست ایک انتظام پوری دنیا میں پھیلا دیا اور اس کے اندر مسلمانوں نے بھی اپنے آپ کو انوالو کر لیا اور مسلمان بھی اس میں بہک گئے۔ آج آپ دیکھیں یہود نے وہ چاندی، وہ سونا، آپ دیکھیں آپ کے ہر وقت ہاتھوں میں وہ سکے ہوتے تھے، ہر وقت آپ مالدار ہوتے تھے ان چاندی اور سونے کی وجہ سے۔ آج آپ اپنے نوٹ کی طرف دیکھیں، یہ کیا ہے؟ کاغذ کا ایک ٹکڑا ہے نا، اور کیا ہے آپ کے پاس؟ آپ کو دیکھیں ذرا سا نمبر خراب ہو جاتا ہے، ذرا سا پھٹ جاتا ہے، جی ذرا سا دھل جاتا ہے، تھوڑا سا پرانا ہو جاتا ہے، کوئی لیتا بھی نہیں ہے۔ اس زمانے کے سکے وہ اس کے اندر پڑے رہتے تھے، بڑے بڑے مٹکوں کے اندر پڑے رہتے تھے، آپ کا مال محفوظ رہتا تھا۔ اس دور میں آپ دیکھیں یہود نے پوری دنیا کو ایسے اپنے شکنجے میں پکڑ لیا اور پوری دنیا میں ایک نظام لے کر آیا، وہ چاندی اور سونا کر دیا گیا ایک طرف اور ہمارے ہاتھوں میں یہ کاغذ تھما دیا گیا، یہ بھی یہود سے آیا تھا۔ پھر آپ دیکھیں ہمارے بینکوں کا نظام، جتنا نظام ہے سب یہود کی طرف سے بنا بنایا آیا، مسلمانوں نے بھی وہی نظام لے لیا۔ اور ایک چیز یاد رکھیں، بہت سارے لوگ ایسے آئے تھے جنہوں نے اس نظام کے خلاف آواز اٹھائی۔ کبھی خدا را کبھی پڑھا کریں، ہسٹری پڑھیں، اسلامک ہسٹری پڑھیں کہ جنہوں نے آواز اٹھائی اور پھر ان کو انہی مسلمانوں کے ہاتھوں ہی قتل کروا دیا گیا، ان کو اس طرح بنا کر پیش کیا گیا کہ پھر ان کو قتل کیے جانے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ اور آج آپ دیکھیں کہ ہم پوری دنیا کا نظام سودی نظام، اور آپ میں ہم سب بھی اسی کے شکنجے میں آ گئے ہیں۔ پوری دنیا میں آپ جاتے ہی سود پر آپ گھر بھی لے سکتے ہیں، آپ گاڑی بھی لے سکتے ہیں، وہ تمام سہولیات اب آپ کو پاکستان، جس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کہا جاتا تھا، جو اسلام کے نام پر لیا گیا تھا، اب یہ تمام سہولیات آپ کو پاکستان میں بھی موجود نظر آتی ہیں۔ چاہے وہ غیر مسلم کر رہے تھے، وہی کام ہم نے بھی کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا کہ اگر وہ کسی قوم میں بھی گھس جائیں گے جو غیر مسلم ہوں گے تو تم بھی ان کے پیچھے پیچھے وہیں جاؤ گے۔ تو آپ دیکھیں جو غیر مسلم کرتا چلا جا رہا ہے وہی سارے کام ہم کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو سودی نظام بھی ہمارے پاس انہی کی طرف سے آیا ہے، یہ اسلام کا مزاج نہیں تھا۔ لیکن ان میں سے جو علم پختہ اور مومن ہے وہ ایمان لاتے ہیں اس پر جو آپ پر نازل کیا گیا اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، وہی لوگ ہیں جنہیں جلد ہم بہت بڑا اجر دیں گے۔ یا میرے پیارے اللہ جی، آپ کی باہر رحمتیں برس رہی ہیں، یا اللہ جی انہی رحمتوں کو وسیلہ بناتے ہوئے یا اللہ جی ہم سب کو بھی اجر عظیم سے نواز دیں، اور یا اللہ ہم پر بھی اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے میرے اللہ۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے آپ کی طرف وحی کی جیسے ہم نے نوح اور اس کے بعد دوسرے نبیوں کی طرف وحی کی، ہم نے ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور ان کی اولاد اور عیسیٰ، ایوب، یونس، ہارون اور سلیمان کی طرف وحی کی، اور ہم نے داؤد کو زبور عطا کی، اور ہم نے کئی رسول بھیجے اس سے پہلے، ہم ان کا حال آپ کے سامنے بیان کر چکے ہیں، اور کئی رسول ایسے ہیں کہ ان کا حال ہم نے آپ کے سامنے ابھی بیان ہی نہیں کیا۔ اور اللہ نے موسیٰ سے خاص طور پر کلام کیا اور خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے رسول بھیجے تاکہ رسولوں کے بعد لوگوں کے لیے اللہ کا الزام دینے کی کوئی گنجائش نہ رہے، اور اللہ بڑا زبردست اور خوب حکمت والا ہے۔ یہاں رک کر آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، کیا آپ لوگوں کو موسیٰ علیہ السلام پر فخر نہیں ہوتا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے کلام کیا ہے کہ نہیں؟ ہوتا ہے کہ نہیں؟ سب کو ہوتا ہے نا، فخر ہوتا ہے نا ان کے اوپر۔ تو آپ کا کیا خیال ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ سے کلام نہیں کرتے، آپ سے باتیں نہیں کرتے؟ ہمیں لگتا نہیں ہے نا۔ آپ کو پتہ ہے سب سے بڑی وجہ بتائے
سب سے بڑی بات دیکھیں کہ جس وقت ہم نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کر رہے ہوتے ہیں, کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا, اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں نا. اور جس وقت ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کلام ہے نا. تو نماز کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں, ہم باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اور جس وقت ہم قرآن پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں. تو کون سا ایسا وقت ہے کہ جس وقت اللہ تعالیٰ آپ سے اور مجھ سے, ہم سب سے بات نہیں کرتے؟ ہے کہ نہیں؟ وجہ کیا ہے؟ کیوں ہمیں نہیں لگتا کہ ہم سے اللہ تعالیٰ بات کر رہے ہیں؟ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے جو بات کی گئی تھی وہ کوئی خاص الخاص بات تھی. ہمیں اس لیے نہیں لگتا کہ ایک چیز ذہن میں رکھیں, ہم آگے جا کر پڑھیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات کرنے کے لیے بے چین ہو جاتے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام, آگے جا کر ہم پڑھیں گے, جس وقت اپنی قوم کے لوگوں کو لے کر گئے, قوم پیچھے رہ گئی اور دوڑ دوڑ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا, اے موسیٰ کس چیز نے تجھے اتنی جلدی کروائی ہے؟ کہا یا اللہ جی میں آپ سے بات کرنے کے شوق نے آپ سے بات کرنا چاہتا تھا. ذرا آ جائیں اپنی نمازوں کی طرف. آ گئی نا سمجھ آئی ہے کیوں ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے؟ آئیں اپنی نمازوں کی طرف. ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات کرنے کا شوق ہی نہیں ہے. ہم ویسے تو بڑا فخر ہم نے لگایا ہوا ہے, ہم اوپر سے بولتے ہیں ہائے حضرت موسیٰ علیہ السلام اتنے زبردست کام کیا, اللہ تعالیٰ نے ان سے ڈائریکٹ بات کی. جب آپ نماز پڑھتے ہیں آپ کا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے جڑتا ہے, آپ ڈائریکٹ بات نہیں کرتے. کیا بیچ میں کوئی اور آ رہا ہوتا ہے؟ ڈائریکٹ ہی بو کہہ رہے ہوتے نا, اہدنا الصراط المستقیم ایاک نعبد و ایاک نستعین قل هو اللہ احد. ڈائریکٹ بول رہے ہوتے ہیں نا, اور اللہ ڈائریکٹ سن رہا ہوتا ہے نا. تو دراصل پتہ ہمیں اس لیے نہیں چل رہا. اس بات کو نوٹ کر لیں, جس شخص کی نماز میں خشوع اور خضوع آئے گا وہ روزانہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح خوش بھی ہو رہے گا, اور وہ روزانہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح مطمئن بھی ہوگا, اور وہ روزانہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دن میں 5 مرتبہ باتیں کر کے اپنے دل کے حال کھول کے دے آئے گا. جس وقت تشہد پڑھتے ہیں نا, تشہد میں کیا ہوتا ہے؟ دعائیں ہوتی ہیں. تو اچھی پیاری دعائیں یاد کریں. آپ نے کبھی عرب میں, جو لوگ حج اور عمرے کے لیے گئے ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو عرب کے لوگ ہیں وہ ادھر نماز پڑھتے ہیں, وہ ادھر بھاگتے ہیں. نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعائیں کرتے آپ عرب کے لوگوں کو کبھی بھی نہیں دیکھیں گے. ان کی ساری دعائیں کہاں ہوتی ہیں؟ ان کے قیام کے بعد کہاں ہوتی ہیں؟ کہاں جاتے ہیں ہم؟ رکوع کے بعد جب ہم اٹھتے ہیں نا اور سیدھا کھڑا ہوتے ہیں. اب یہ میں ٹرمنالوجیز نہیں بولتی کہ اس کو یہ کہتے اس کو یہ کہتے, آپ کو پتہ ہے وہ ساری دعائیں وہاں کر لیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن سورۃ البقرہ پڑھی پہلی رکعت میں, اور پیچھے جو صحابی تھے انہوں نے کہا کہ جتنی بڑی سورۃ بقرہ تھی اتنا بڑا رکوع تھا. کیا کر رہے تھے رکوع میں؟ اتنا لمبے رکوع میں کیا کر رہے تھے؟ سورۃ بقرہ کم از کم بھی آپ پڑھیں گے تو گھنٹہ تو لگے گا نا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو آرام سے پڑھتے تھے. چلے آپ 1 گھنٹہ لگا دیں. 1 گھنٹے کا رکوع اگر میں آپ کو کہوں, ذرا سوچیں کیا کر رہے تھے رکوع میں. پھر صحابی فرماتے ہیں جتنا بڑا رکوع تھا اتنا بڑا سجدہ تھا, 1 گھنٹے کا سجدہ. تو آپ کبھی اگر عرب کے لوگوں کو دیکھیں اور عرب کے لوگوں کو بھی چھوڑیں, کبھی نماز کی جو اس میں دعائیں ہوتی ہیں کبھی وہ کتاب اٹھا کے دیکھ لیں. ایسی خوبصورت دعائیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو صحابہ کرام نے, جو سب نے اپنے رکوع میں اور اپنے سجدے میں پڑھی. اور کیوں پڑھی؟ کہ ان کو پتا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اس وقت میں کیا کر رہا ہوں؟ باتیں کر رہا ہوں. اور ہم لوگ ایک دوسرے سے پوچھتے کیا 3 مرتبہ پڑھنا ہی کافی ہے کہ اس سے کم بھی کیا جا سکتا ہے؟ جی نہیں, یہ 3 تو آپ کو آخری لیمٹ دی ہے. جتنا دل چاہے مرضی پڑھے اور جتنا زیادہ لمبا کرے اتنا ہی زیادہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کرے. تو آج خوش ہو جائے. آج دیکھیں رحمتیں بھی برس رہی ہیں, خوش ہونے کا دن بھی ہے. اور آپ تو ماشاءاللہ ان لوگوں میں سے ہیں جو بارش کے اتنے بڑے طوفانوں کو جھیلتے ہوئے ماشاءاللہ کچھ چل کر آئے, کچھ سواری پر آئے, اور ماشاءاللہ پہنچ گئے نا. اللہ تعالیٰ نے پہنچا ہی دیا نا اس کمرے تک, اور الحمدللہ بالکل. تو آپ دیکھیں پہنچ ہی گئے نا.
اصل چیز کیا ہے؟ ہمت کرنے کی. تو آئیں آج ہم سب مل کر, پہلے میں خود کو کہہ رہی ہوں, ہم سب مل کر یہ ہمت کر لیں کہ جتنا بڑا ہمارا قیام ہو اتنا ہی بڑا ہمارا رکوع ہو, اتنا ہی بڑا ہمارا سجدہ ہو, اور ہم ساری دعائیں اپنی قیام میں مانگے, اپنے سجدے میں مانگے, اپنی تشہد میں مانگے. آپ کو پتا ہے عرب کے لوگ یہ ساری دعائیں قیام میں, سجدے میں, تشہد میں, وہ سب کی سب دعائیں مانگ لیتے ہیں, گھر کی, بچوں کی, ہر ایک کی. اور پھر نماز کے بعد اس طرح سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا اور یہ سب کچھ کرنا ہمیں کسی بہت بڑے اسے احادیث اور ان تمام چیزوں سے بھی نہیں ملتا. ہاں کچھ جگہوں پر ملتا ہے, روز کے روز ہر وقت نہیں ملتا, جیسے کہ آپ اور میں ہم سب کر رہے ہوتے ہیں, بعد میں مانگ رہے ہوتے ہیں. تو نماز کیا ہے؟ نماز اللہ تعالیٰ سے آپ کا میرا رابطہ ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ ہم ڈائریکٹ ہو گئے. اس وقت مانگیں گے کہ جب رابطہ توڑ دیں گے. ابھی جیسے فار ایگزامپل میرے پاس اس وقت آن لائن اسٹوڈنٹ ہے, اور آن لائن اسٹوڈنٹ مجھ سے کوئی سوال کر رہا ہے, جیسے یہ کیسے ہوتا ہے, یہ کیسے ہوتا ہے, اور میں اس کو کہوں کہ صبر کرو, میں لنک پہلے بند کرتی ہوں پھر تمہارے سوال کا جواب دیتی ہوں, تو فائدہ کیا رہ گیا؟ اس کو سمجھ آئے گی؟ پھر اسے 10 لوگوں سے پوچھنا پڑے گا. آپ کی اور میری نمازیں بھی ایسی ہو گئی, آپ کی اور میری دعائیں بھی ایسی ہو گئی, اور پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھے عزت نہیں دی. اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں اتنی عزت دی کہ 5 ٹائم مؤذن کو ہمارے لیے مقرر کر دیا, جو ہمیں حی علی الفلاح اور حی علی الصلاح کہہ کر وہ ہمیں آوازیں دیتا چلا جاتا ہے, اور ہم کہتے ہیں نہیں بعد میں دیکھیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے باتیں کرنی ہے نا, دیکھی جائے گی, پھر دیکھیں گے, کر لی نہ کی تو نہ کی. یہ ہمارا حال ہے. جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات کرنے کا چسکا لگ جاتا ہے, دیکھیے چسکا ہوتا ہے نا, جس کو چسکا لگ جاتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات کرنے کا, پھر وہ فجر کی نماز کے ٹائم پر اذان سن کر کروٹ نہیں لیتا کہ ایک 5 منٹ اور, ایک 10 منٹ اور, وہ اٹھتا ہے اور بھاگتا ہے. وہ کہتا ہے اتنا بڑا خالق اور مالک, اس سے میں بات کرنے جا رہا ہوں. وہ تیار ہوتا ہے اور پھر جا کر اس تیاری کے ساتھ اپنے اللہ کے آگے کھڑا ہوتا ہے اور اپنے دل کے سارے راز اللہ کو بتا دیتا ہے, اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی بخشش کا انتظام کر دیتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور جو ہماری طرح کے ہوتے ہیں ٹوٹی پھوٹی نمازیں پڑھنے والے, وہ کہتے ہیں 5 منٹ اور, ابھی 10 منٹ کا الارم آگے کر دو, ابھی 15 منٹ کا الارم آگے کر دو, ابھی تو جماعت میں بھی نماز نہیں کھڑی ہوئی, میں کیا کروں اٹھ کر. نہیں, پھر وہ ایسے کام کرتے ہیں. تو آج سے دل میں شوق لگا لے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا بڑا یہ فضل اور کرم کس کے لیے کیا تھا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. اور پھر اتنا ہی بڑا یہ فضل اور کرم کس کے لیے کیا تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا ہی بڑا فضل اور کرم, انبیاء کا درجہ ہم سے بہت اونچا ہے, لیکن اتنا ہی بڑا فضل اور کرم کس کو بھی دے دیا؟ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. دن میں 5 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا آؤ اور مجھ سے باتیں کرو, اور اس کے علاوہ نوافل پڑھو تو آؤ مجھ سے اور باتیں کرو, اور اس کے علاوہ تہجد پڑھو تو آؤ مجھ سے اور باتیں کرو, اس کے علاوہ تراویح پڑھو تو آؤ مجھ سے اور باتیں کرو, اور اس کے علاوہ جب دل چاہے اس کلام کو کھولو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جواب سنتے چلے جاؤ. ہے فضل اور کرم میں کہیں بھی کمی؟ کہاں ڈی گریڈ ہوتی ہے یہ امت, یہ خود اپنے آپ کو نیچے نیچے کرتی چلی جا رہی ہے, حالانکہ اللہ نے تو اس کو اٹھا کر بہت اونچا کیا تھا. تو یہ آیت بے شک انڈر لائن کریں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے اتنی عزت, اتنی فضیلت دی, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ عزت اور فضیلت ہم سب کو بھی دی. لیکن اللہ نے آپ پر جو نازل کیا ہے اس کی بابت وہ گواہی دیتا ہے کہ اس نے اپنے علم کے ساتھ نازل کیا ہے, اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں, اور اللہ ہی بطور گواہ کافی ہے. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا, یقیناً وہ دور کی گمراہی میں جا پڑے ہیں. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور ظلم کیا, اللہ کے شایان نہیں کہ وہ انہیں بخش دے, اور نہ یہ شایان ہے کہ وہ انہیں سیدھی راہ دکھائے. یا اللہ جی ہم جانتے ہیں کہ ہم بھی اچھے اور بہترین کام کرنے سے عاجز آ جاتے ہیں. یا اللہ جی ہمیں اچھے اور بہترین کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ جی ہم سب کو سیدھا راستہ دکھا دے, اور یا اللہ جی مرتے دم تک ایمان پر خاتمہ بالخیر کر دینا, اور یا اللہ جی کبھی بھی کافرین کی لسٹ میں ہمارا نام نہ ڈالنا میرے اللہ. نہ یہ شایان شان ہے کہ وہ انہیں سیدھی راہ دکھائے, مگر وہ انہیں جہنم کا راستہ دکھائے گا. کون؟ اللہ تعالیٰ. دیکھیں
जो लोग नहीं मानते तो फिर वो रास्ता किसका दिखा देगा? जहन्नुम का, जिसमें वो हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह के लिए बड़ा आसान है। ऐ लोगों, यकीनन ये रसूल तुम्हारे रब की तरफ से हक लेकर तुम्हारे पास आया है, लिहाजा तुम ईमान लाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर होगा। और अगर तुम कुफ्र करोगे तो आसमान और जमीन में जो कुछ है अल्लाह ही के लिए है, और अल्लाह खूब जानने वाला, खूब हिकमत वाला है। बेशक अल्लाह जी आपकी बादशाही बहुत बड़ी है। या अल्लाह जी, इस बादशाही में हम जितने भी नाचीज हैं, लेकिन अल्लाह जी हम आप ही की बंदियां हैं। या अल्लाह जी, हम आपसे जो कुछ तलब कर रहे हैं, जो अच्छा और बेहतरीन तलब कर रहे हैं, या अल्लाह जी हम सबको भी अता फरमा दें। और या अल्लाह जी, आपके खजाने में तो कोई कमी नहीं होगी। या अल्लाह जी, हमारी झोलियों को भी भर दे मेरे अल्लाह जी। और या अल्लाह जी, हम पर अपनी रहमत और बरकतों के साए फरमा दें। ए अहले किताब, अपने दीन में के बारे में हद से ना गुजर जाना, और अल्लाह के बारे में हक बात के सिवा कुछ ना कहो। बेशक मसीह ईसा इब्ने मरियम तो अल्लाह के रसूल हैं और उन्हीं का कलमा है, और जिसे उसने मरियम की तरफ डाला, और वो उसकी तरफ से एक रूह है। चुनाचे तुम अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाओ, और ये ना कहो कि माबूद तीन हैं, इससे बाज आ जाओ, ये तुम्हारे लिए बेहतर है। बेशक अल्लाह ही वाहिद माबूद है, और वो इस अमर से पाक है कि कोई उसकी कोई औलाद हो। आसमानों और जमीनों में जो कुछ है वो उसी का है, और अल्लाह बतौर कारसाज काफी है। तो यहाँ पर आप देखें, क्रिश्चियंस का ये तरीका था, वो कहते थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे, यहूद कहते थे हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे, और आजकल मुसलमानों ने नाउज बिल्ला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बाज़ औक़ात ऐसी ऐसी नाते और ऐसे ऐसे शिरकिया हम कलिमात पढ़ लेते हैं, ऐसे ऐसे शिरकिया शेर करते हैं कि नाउज बिल्ला हम अल्लाह सुब्हाना व तआला से भी ऊपर ले जाते हैं। तो आज कितनी प्यारी आयत आई कि गुलू ना करो। गुलू क्या है? चीज को अपने मकाम से या बहुत ज्यादा ऊपर कर देना या बहुत ज्यादा नीचे कर देना। तो ना आप मकाम को ऊपर करने पर कादिर है और ना आप मकाम को नीचे करने पर कादिर है। जहां जिस चीज को अल्लाह सुब्हाना व तआला ने रखा वो चीज वहीं पर रहेगी। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला से दुआ करते हैं कि या अल्लाह जी, ऐसी बातें करने और ऐसे शिरकिया कलिमात हमारे जुबानों से निकलने से भी हम सब तौबा करते हैं मेरे अल्लाह जी, हम सब माफी मांगते हैं मेरे प्यारे अल्लाह जी। और या अल्लाह जी, हम सब आपसे आज दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें गुलू करने वाला ना बना देना। और या अल्लाह जी, कभी भी हमारी जुबानों से कोई ऐसा कलिमा ना निकले जिससे आपकी नाराजगी का सबब हो जाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। और मसीह ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह का बंदा होने में कोई आर नहीं। वो तो कह रहे मुझे, मैं तो अल्लाह का बंदा हूं, और हम क्या क्रिश्चियंस क्या कह रहे? नहीं नहीं, तुम अल्लाह के बेटे हो। आप गौर से देखिए, मसीह ईसा इब्ने मरियम को अल्लाह का बंदा होने में कोई आर नहीं, और ना मुकर्रब फरिश्तों को आर है। जो कोई अल्लाह की इबादत को आर ख्याल करे, गौर से सुन ले, और तकब्बुर करे, तो अल्लाह जल्द उन सबको अपनी तरफ जमा करेगा। फिर जो लोग ईमान लाए, उन्होंने नेक अमल किए, तो अल्लाह उन्हें उनके पूरे पूरे अजर देगा, और अल्लाह उन्हें अपने फजल से भी ज्यादा अता करेगा। या अल्लाह जी, ये फजल से ज्यादा अता करना आपका दीदार है। या अल्लाह जी, हम सबको भी अपना दीदार अता फरमा दे। और या अल्लाह, ऐसा दीदार, ऐसा ठंडा और मीठा दीदार कि हम कई सालों तक आपका दीदार करते रहें। आमीन या रब्बुल आलमीन। और जिन लोगों ने अल्लाह की इबादत को आर ख्याल किया और तकब्बुर किया, तो वो उन्हें बहुत दर्दनाक अजाब देगा, और वो अल्लाह के सिवा अपने लिए कोई हमायती, कोई मददगार नहीं पाएंगे। तो खुदारा, अल्लाह की इबादत में सबसे बड़ी इबादत क्या है? कुरान का पढ़ना, और कुरान को समझ कर पढ़ना। आप आज 4 लोगों को कहें आओ कुरान की तरफ, कहते मेरे घर का काम ही इतना ज्यादा है। हदीस कुदसी है, अल्लाह सुब्हाना व तआला फरमाते हैं कि ऐ बंदे, तुम मेरे लिए वक्त निकाल। ये नहीं कहा गया कि तेरे पास वक्त निकल आएगा। आप लोग एक दिन जरा छुट्टी करके देखें, कौन सा वक्त निकलेगा आपके पास कि आप निकल कर दोहराए कुरान के लिए भी आ जाते हैं। क्या कहा? ऐ बंदे, मेरे लिए वक्त निकाल, वरना मैं तेरे हाथों को दुनिया के कामों में इस हद तक मशगूल कर दूंगा
کہ تیرے کام ختم ہونے پر نہیں آئیں گے۔ آپ دیکھ لیں وہ تمام خواتین جو گھروں میں بھی بیٹھی ہوتی ہیں، کچھ نہیں کرتی، دورہ قرآن بھی نہیں کر رہی، کچھ بھی نہیں پڑھ رہی، سب سے بڑی چیز کیا ہوتی ہے؟ میں کیا کروں، میرے کام ہی نہیں ختم ہوتے۔ وہی کام آپ بھی کرتی ہیں، وہی کام وہ بھی کرتی ہیں۔ آپ دیکھیں اس وقت کتنی خواتین ایسی ہیں جو جاب پر گئی ہوئی ہیں، ان کو تو کوئی نہیں کہتا کہ تم بھی تو سارا سارا دن کے بعد جاب سے آ رہی ہو، ان سے تو کوئی بھی نہیں پوچھتا۔ لیکن جب جی بالکل بالکل، اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ اس چیز کو دیکھ لیں کہ اگر آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے وقت نہیں نکالا تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کی دنیا کو اتنا پھیلا دیں گے۔ آپ دیکھ لیں آپ کے گھر کیسے پھیل جاتے ہیں، اور کبھی ایک کام میں آپ مشغول ہوتی، کبھی دوسرے میں، رات 12 بجے تک آپ کام کر کے فارغ ہوتی ہے، صبح اتنا ہی کام آپ کا منتظر ہوتا ہے۔ تو وقت نکلے گا نہیں، وقت نکالنا پڑے گا، اور زبردستی نکالنا پڑے گا، اور انہی 24 گھنٹوں میں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام کو سمجھنے اور سیکھنے کے لیے وقت نکالنا پڑے گا، ورنہ ہم دنیا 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 اور صرف دنیا کے ہی ہو کر رہ جائیں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جی ہمیں صرف دنیا کا نہ بنانا میرے اللہ جی، ہمیں اپنا بنا لے میرے اللہ جی، اور یا اللہ جی ہمیں اپنے قریب کر لے، اور یا اللہ جی ہمارے اندر جو عبادت کی آر ہے یا اللہ جی اس کو بھی دور کر دے میرے اللہ، اور یا اللہ جی ہم سے اچھے اور بہترین کام لے لے۔ جب کبھی بھی قرآن پڑھتے ہوئے سحری میں، افطار میں آپ کا دل تھوڑا سا تنگ ہونے لگے نا، انسان ہے نا، اور تھوڑا سا دل تنگ ہونے لگے کہ اوف اللہ ابھی قرآن پاک پڑھنے کو دل نہیں چاہ رہا، تو فوراً سیدھے ہو جایا کریں اس آیت کو اپنے سامنے، بلکہ جو اس طرح کی آیتیں ہوتی ہیں نا ان کو لکھ کر قرآن پاک کے بالکل یہ جو شروع میں یہ جو پیجز ہوتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کو میرے قرآن میں بھی نظر آئیں گی، کچھ بڑی بڑی خاص چیزیں ہوتی ہیں جو قرآن پاک میں پھر گم جاتی ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے نا۔ تو جو بہت خاص الخاص چیز ہوا کرے نا، یہ آپ دیکھ لیں، یہ میرا ایک قرآن آپ کو نظر آ رہا ہے میرے گھر میں، جو میرا صرف اور صرف قرآن پاک میں جو جس پر صرف ریڈنگ کرتی ہوں، اس قرآن پاک پر بھی آپ کو سٹیکی نوٹس لگے ہوئے ملیں گے۔ جو بات، جو بہترین چیز آپ کو ملے اس کو لکھ کر اپنے قرآن پاک کے جو شروع کے پیجز ہوتے ہیں جو بالکل خالی ہوتے ہیں، یہاں پر وہ سٹیکی نوٹ سے لگا دیں، اور کبھی کبھی ان کو مڑ کر دیکھا کرے۔ تو آج کل بھی کبھی آپ سحری میں تھوڑے سے ڈھیلے ہو گئے، آپ سب کے لیے بنا رہے ہیں، لگا رہے ہیں، اٹھا رہے ہیں، اور اٹھانا سب سے بڑا مشکل کام ہوتا ہے، اس میں آپ تھک جاتے ہیں، تو آپ یہ سارے کام کرتے ہیں، اور پھر اینڈ میں آپ کا دل چاہتا ہے چلو دورہ قرآن میں پڑھ لوں گی نا، قرآن نہیں پڑھتی، تو اس وقت فوراً یہ آیت سامنے لایا کرے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں ذرا غور سے دیکھیں، بس تھوڑا سا یہ دیکھا کرے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اور جن لوگوں نے اللہ کی عبادت کو آر خیال کیا اور کیا کیا، تکبر کیا، تو میں انہیں بہت دردناک عذاب دوں گا، اور اللہ کے سوا اپنے لیے ہم کوئی حمایتی، کوئی مددگار نہیں پائیں گے۔ تو ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا اللہ جی ہمارے دلوں میں کبھی بھی قرآن پاک سے، آپ کے کلام سے دوری نہ آئے، اور یا اللہ جی کبھی ہمارے دلوں میں تکبر نہ آئے، اور کبھی بھی ہمیں باتیں کرنے کے لیے، آپ دیکھیں ہم زیادہ تر قرآن پاک ایک سائڈ پر رکھ دیتے ہیں باتیں کرنے کے لیے۔ ہمارا ایک فون کال آ جائے، پتہ نہیں قرآن پاک کا صفحہ کدھر گیا، کہاں سے پڑھ رہے تھے، اور اسی میں ہی ہم انوالو ہو جاتے ہیں۔ تو اگر آ جائے تو بعد میں کال بیک کر دے، لیکن اپنے قرآن پاک کو وقت دے، کیونکہ آج اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ تکبر ہے، یہ آر ہے۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ اگر تم یہ کام کرتے ہو تو تمہارا حمایتی بھی میں ہی ہوں، مددگار بھی میں ہی ہوں، اور جب میرے خلاف کام کرو گے تو پھر میں کدھر سے حمایتی اور مددگار رہ جاؤں گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارے حمایتی اور مددگار ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں لوگوں کے لیے نہ چھوڑ دے۔ اے لوگوں، تم اپنے رب کی طرف سے، تمہارے پاس ایک دلیل آ گئی قرآن پاک، اور ہم نے تمہاری طرف ایک واضح نور نازل کیا، پھر جو لوگ اللہ پر ایمان لائے، ان کے دین کو مضبوطی سے پکڑ لیا، تو وہ ضرور انہیں اپنی رحمت اور فضل میں داخل کرے گا انشاءاللہ تعالی، اور وہ انہیں اپنی طرف پہنچنے کے لیے سیدھا راستہ دکھائے گا۔ یا اللہ جی ہمیں بھی سیدھا راستہ دکھا دے، اور یا اللہ اپنا ایسا راستہ جس پر رحمت اور فضل ہو، آمین یا رب العالمین۔ ہم نے پیچھے پڑھا تھا وراثت کے اصول، اور یہاں پر دیکھیں اسی وراثت کے اصول کا ایک آخری حصہ جو یہاں پر بتایا گیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ آپ سے فتویٰ پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے اللہ کلالہ کے بارے میں حکم دیتا ہے، اگر کوئی شخص مر جائے
جس کی اولاد نہ ہو تو اس کی ایک بہن ہو تو اس کے لیے بھائی کے چھوڑے ہوئے مال کا آدھا حصہ ہے. اگر بہن کی اولاد نہ ہو تو اس کا بھائی ہی اس کا وارث ہوگا. پھر اگر بہنیں ہوں یا 2 سے زیادہ ہوں تو ان کے لیے بھائی کے چھوڑے ہوئے مال کا 2/3 ہے. اور اگر کئی بھائی بہن مرد اور عورتیں وارث ہوں تو مردوں کا حصہ 2 عورتوں کے حصے کے برابر ہوگا. اللہ تمہارے لیے وضاحت سے بیان کرتا ہے تاکہ تم گمراہ نہ ہو جاؤ، اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. تو ایک چیز ذہن میں رکھیں، جو وراثت کا علم ہے نا، یہ ایک بہت بڑا علم ہے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا. اور وراثت کا علم ایک ایسا علم ہے کہ جو اس علم کے لیے اپنی جان لگاتا ہے اس کے لیے بھی خوشخبریاں ہیں. آپ کو پتا ہے اس کے لیے بھی خوشخبریاں ہیں. اس علم کو بڑا ایک خاص الخاص نام دیا جاتا ہے، ابھی میرے ذہن سے سکپ ہوا ہے، میں آج صبح اس کے بارے میں پڑھ رہی تھی. خاص نام دیا جاتا ہے اور اس کے بارے میں پراپر حدیث بھی موجود ہے کہ جو وراثت کا علم حاصل کرتا ہے وہ خاص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نظر میں ہوتا ہے، اور خاص اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پر اپنا کرم اور اپنا فضل کرتے ہیں. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بہت سارے مفتی صاحبان ایسے ہوتے ہیں جو وراثت کا علم نہیں جانتے ہیں، اور بہت سارے مفتی صاحبان ایسے ہوتے ہیں جن کو وراثت کے علم میں اتنا عبور حاصل ہوتا ہے کہ وہ پھر لوگوں کو ایسے ایسے زبردست طریقے سے ان کے جو حصے وغیرہ ہے وہ کرنا سکھا دیتے ہیں. اور یہی علم میں نے آپ کو جیسے پیچھے بھی بتایا تھا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے پاس یہ علم وافر مقدار میں موجود تھا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اس علم کی ایک بہت زبردست وارثہ تھی. تو اسی طرح یہ علم ہم عورتوں میں بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پڑھ سکتی ہیں تو ہم بھی پڑھ سکتے ہیں. تو بہت ساری بچیاں بھی یہ دورہ قرآن سنتی ہے، بہت سارے ماشاءاللہ خواتین بھی یہ دورہ قرآن سنتے ہیں. تو ہم سب اپنی اپنی جگہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آج دعا کر لیں کہ یا اللہ جی اپنے وہ پیارے علم جن کے اوپر آپ نے جو ہے وہ برکتوں اور رحمتوں کی صدا دی ہے، جس پر آپ نے برکتوں اور رحمتوں کے لیے کہا ہے، تو یا اللہ جی ایسے علموں سے ہمیں بھی مستفید فرما دے، اور یا اللہ جی یہ علم سیکھنے کی ہم سب کو بھی توفیق عطا فرما دے. آمین یا رب العالمین. سورۃ النساء تکمیل ہوئی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد.